هذا هذا وما كنا وما كنا كهك اندور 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 كي اورنگاباد شهرانت آپ لے سواگت آہے آر یو نیڈ سم تھنگ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے جیسا کہ پچھلے ویڈیو میں آپ نے دیکھا کہ ہم آئے ہوئے ہیں بدناپور اورنگ آباد آج ہم سفر کریں گے اورنگ آباد کا یہ کیمپس ہے یہاں کا یہ گرلز ہاسٹل ہے اور یہ نور ہاسپٹل ہے یہاں پہ اور اس طرف اسٹاف کوارٹرس اور بوائز ہاسٹل ہے اور بھی بہت کچھ ہے بہت بڑا ہے کیمپس تو بعد میں آپ کو وقت ملا تو ٹور کروائیں گے آپڑے کا چاہیے مال اچھا تو دعا تو پر گاڑی میں بیسو نے سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون اسی بیجی کا دعا اڑے تھے نا نہ پہلے بسم اللہ الذي تے پڑھنے بسم اللہ الذي بسم اللہ الذي اگر آقاستو لا يذرو لا ديديو ما اسمه ما اسمه شيء دوستو ابھی چائے پینے کے لیے اسٹاپ ہوا ہے آپ کہاں کے کہاں کے اندور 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 کے تو یہاں پہ کیسے آ گئے سیٹ لے کے آیا ہاں سیٹ لے کے آیا سیٹ لے کے آیا کیا نام آپ کا نیہال ریحان نیہال نیہال اچھا دہی پوری اپنی بن کے تیار ہو گئی ہے نیہال بھائی کے ہاتھ کی اندور والے نیہال بھائی ماشاءاللہ اورنگ آباد شہرانت آپ لے سواگت آہے تو دوستو ہم آپ لوگوں کو پروزون مال لے کے آئے ہیں پہلے بھی آنا ہوا ہے اور ایک ویڈیو بنا چکے ہیں ہم چینل پر ہے آئی بول میں ویڈیو کیسے رکھنے کا وہ ابھی آتا نہیں ہے سیکھیں گے جلدی انشاءاللہ بس آپ سپورٹ کرتے رہیے ویڈیو دیکھتے رہیے مزہ لیتے رہیے آ کیا مول چھ کیا ہارو چھ کہ وہ بستری چھ ہارو چھ آر یو نیڈ سم تھنگ نو آئی ڈونٹ If you need something, then tell me. I need purchase. That is واو دیکھتے ہیں سپائی 24 تو دوستو یہاں کھانا کھائیں گے
वैसे गए तो बर्गर किंग पर थे, लेकिन बर्गर किंग वाले ने कहा कि हलाल नहीं है, और इनके पास यहाँ सर्टिफिकेट है किसी जगह का, तो हलाल बर्गर हम खाएंगे इंशाल्लाह। तो हमारा खाना आ गया है और अब हम यहीं पे वीडियो को ख़त्म करेंगे, फिर मुलाकात होगी एक नए वीडियो में।